بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل عارف بھائی 536 اور میں ہوں محمد عارف۔ ناظرین کرام، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انجیر کھاؤ کیونکہ یہ بواسیر کو ختم کرتا ہے اور جوڑوں کے درد میں مفید ہے۔ روزانہ استغفار کی تسبیح ضرور کیا کرو، اس سے گناہوں میں کمی آئے گی اور آپ کا رزق بڑھ جائے گا۔ زیادہ ٹھنڈی چیزیں کھانے سے دماغی صلاحیت کمزور ہو جاتی ہے۔ کانوں بہرا پن محسوس ہو تو زیتون کا تیل گرم کر کے 3 قطرے روزانہ ڈال دیا کرو۔ چاولوں کے بعد اوپر سے دودھ نہ پئیں۔ حمل کے دوران گرم چیزیں کھانے سے پرہیز کرنا چاہیے، ورنہ بچہ کمزور پیدا ہوگا۔ مہینے میں 1 مرتبہ مچھلی کھا لیا کرو۔ کیلے کو دوسرے پھلوں کے ساتھ رکھنے سے وہ دوسرے پھلوں کو بھی خراب کر دیتا ہے۔ جو لوگ روزانہ دوپہر کے وقت قہوہ پیتے ہیں وہ دماغ کے تیز ہوتے ہیں۔ جو دن میں 2 بار کھانا کھاتے ہیں وہ کبھی بیمار نہیں ہوتے۔ ادرک کھانے سے گردے اور مثانے کو طاقت ملتی ہے۔ اگر ہڈیوں کا درد ہے اور آپ کو آرام نہیں ہو رہا تو دودھ کے ساتھ دار چینی کھا لیا کرو، آرام آ جائے گا۔ تھکاوٹ مٹانے کے لیے گڑ کا استعمال کرو۔ بیر آنتوں کی صحت کے لیے نہایت مفید ہے، اس سے خون صاف ہوتا ہے۔ صبح نہار منہ لیموں اور پودینے کا پانی پینے سے معدہ کبھی خراب نہیں ہوتا۔ ثابت دھنیا نظام ہضم کو بہتر کرتا ہے اور کولیسٹرول میں کمی کرتا ہے۔ صبح ناشتہ وقت پر نہ کرنے سے یادداشت کمزور ہو جاتی ہے۔ نیم گرم دودھ میں سونف ڈال کر پینے سے کمر درد سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا حاصل ہو جاتا ہے۔ دہی کے اندر الائچی ڈال کر کھا لی جائے تو بدن کی تھکاوٹ فوری طور پر دور ہو جاتی ہے۔ گھر سے چوہوں کو بھگانا ہے تو گھر میں 1 کریلا کاٹ کر رکھ دیں، چوہے گھر سے خود بخود بھاگ جائیں گے۔ مچھر جس جگہ پر کاٹ لے اس جگہ پر نمک لگاؤ، متاثرہ حصے پر انفیکشن نہیں ہوگا۔ چائے کے بعد پانی پینا زہر پینے جیسا ہے۔ سونف والی چائے پیو، یہ نظر کی کمزوری کے لیے بہتر ہے۔ کالی مرچ پٹھوں کی کمزوری کو دور کرتی ہے۔ اگر بدن کی کمزوری ہو جائے تو نہار منہ 3 کھجور دودھ میں ابال کر پی لیں۔ ہری مرچ کی چٹنی بنا کر روزانہ کھایا کرو، چہرے کی جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ کپڑوں پر پلاہٹ دور کرنے کے لیے کپڑوں کے اوپر لیموں مسل دیں، کپڑوں کی پلاہٹ دور ہو جائے گی۔ پانی میں نمک ملا کر بال دھونے سے جوؤں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ ٹھنڈی روٹی کھانا دماغ کو تیز کرتا ہے۔ جو عورت سادہ چیزیں پسند کرتی ہے ایسی عورت وفادار ہوتی ہے۔ کشمش معدے کی تیزابیت کو کم کر دیتی ہے۔ اگر کان بہتا ہو تو سفید پیاز کا پانی اور سرسوں تیل ملا کر کان میں چند قطرے ڈالیں، انشاءاللہ تعالی آرام آ جائے گا۔ پودینے کا قہوہ بلغم کو ختم کرتا ہے، قے و متلی کو روکتا ہے۔ پودینے کے پتے 6 گرام، انار دانہ 1 تولہ 10 تولے پانی میں جوش دے کر پلانے سے فوری فائدہ ہو جاتا ہے۔ ہچکی اکثر وجہ معدے کی خشکی ہوتی ہے، اس کے لیے یہ نسخہ بہت کارآمد ہے۔ کلونجی 3 گرام اور مکھن حسب ضرورت۔ کلونجی کو باریک
پیس کر مکھن میں ملا کر کھانے سے ہچکی رک جاتی ہے۔ مٹر چھل کر محفوظ کرنے ہوں تو ایک دیگچی میں پانی گرم کریں۔ اگر 5 یا 10 کلو مٹر ہیں تو گرم پانی میں 1 کھانے کا چمچ سفید سرکہ اور 1 چمچ چینی ڈال دیں اور 2 منٹ کے لیے چھلے ہوئے مٹر ڈال دیں۔ اگر حلق میں مچھلی کا کانٹا پھنس جائے تو کچا انڈا پھینٹ کر پی لیں۔ لہسن کا رس نمک کے ساتھ پینے سے پیٹ کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ اجوائن پیٹ کے درد میں مفید ہوتی ہے، نزلے زکام کو ختم کرتی ہے، دمے کے مرض کو ختم کرنے میں مدد کرتی ہے، تیزابیت کو ختم کرتی ہے، گردے کی پتھری کو توڑنے میں مدد کرتی ہے۔ نمک بلڈ پریشر کو بڑھاتا ہے، جو فالج کا خطرہ بڑھانے والا اہم ترین عنصر ہے۔ جو لوگ بہت غذا میں نمک کا زیادہ استعمال کرتے ہیں ان میں فالج کا خطرہ دگنا بڑھ جاتا ہے۔ ایک چھوٹے سائز کا کچا پیاز 1.5 لیٹر بوتل میں ڈال کر سارا دن اس بوتل سے پانی پئیں تو شوگر کا مرض ہمیشہ کے لیے ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ہر 10 دن کے بعد 3 قطرے اصلی روغن بادام نیم گرم کر کے کانوں میں ڈالنے سے کان بہرے پن سے محفوظ رہتے ہیں۔ اپنے ہاتھوں پر دہی کا لیپ کر لیا کریں، کچھ دیر بعد اس کو دھو لیں، اس سے آپ کے ہاتھ نرم و ملائم اور چمکدار ہو جائیں گے۔ پیٹ کی چربی پگھلانے کے لیے دہی میں 6 چمچ اور سفید زیرہ 1 چٹکی دن میں 1 مرتبہ استعمال کریں اور چند ہفتوں میں کمال دیکھیں۔ صبح نہار منہ 1 پاؤ سے ½ کلو دہی لے کر اس میں سرسوں آئل 50 گرام شامل کر لیں، اسے صبح ناشتے کے طور پر کھا لیں۔ 1 ماہ تک ایسا کرنے سے لٹکا ہوا پیٹ ختم ہو جائے گا۔ نوٹ: یہ نسخہ صرف سردیوں میں استعمال کر سکتے ہیں۔ گنے کی گنڈھیریاں چوس لیا کریں، رکا ہوا پیشاب بھی کھل کر آ جائے گا۔ کھانا کھانے کے بعد تھوڑی سی اجوائن کھانے سے موٹاپا کم ہو جاتا ہے۔ گائے کا گوشت زیادہ کھانے سے دل کے وال بند ہو جاتے ہیں۔ جن کو خشک کھانسی ہو، رات کو سوتے وقت گرم دودھ میں 1 چمچ دیسی گھی ڈال کر پینے سے خشک کھانسی دور ہو جائے گی۔ پیشاب کو زیادہ دیر تک روکنے سے گردوں کی بیماری لگ سکتی ہے۔ سانس کی تنگی ہو یا کھانسی کا مسئلہ، ہلدی، ملہٹری اور سونف یہ تینوں اجزاء 2 گرام پانی 1 کپ میں ابال کر اس کو چھان لیں اور شہد سے میٹھا کر کے دن میں 3 بار اس کو استعمال کریں۔ نزلہ، زکام اور کھانسی یا سانس کی تنگی ہو، اس کے لیے یہ بہترین چائے ہے۔ ہمیشہ بھوک رکھ کر کھانا کھانے سے زندگی بھر شوگر کا مسئلہ نہیں ہوگا اور گرم کھانا کھانے سے پرہیز کیا کرو۔ اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیا کریں، کمنٹس باکس میں کمنٹس کریں، چینل پر پہلی